हुबली के यूसुफ शोलापुरी की जानिब से हुबली से जा रहे आज़मीन हज के लिए हज तरबियती कैंप मुनक्कद हुआ। इस मौके पर आज़मीन को तहनीत भी पेश की गई। गोई महल्ले के मलंग शाह शादी महल में ये प्रोग्राम मुनक्कद हुआ, जिसमें ज़ियाफ़त का भी अहतमाम किया गया था। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमें हज को जाने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए और हमारे जो साथियाँ हैं तो सब मुझे बहुत दुआ अपनी पेश अता फरमाए और हमारा काम हज को जाकर आराम से जाकर आने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाना और हर मुसलमान की भी आने वाली बला दूर अता फरमा देना और हर मुसलमान भी हज को जाना, ये हमारी दुआ है। काबे के साथ जाके मांगेंगे, मदीने में जाकर मांगेंगे और हमारी छोटी मोटी अगर कोई गलती हुई तो हमें माफ़ कर देना चाहिए और हमें जो ये कदम उठाए हैं ये अल्लाह की तरफ से आता है और अल्लाह सबको बुला लेना चाहिए। आप जानते हैं कि आज जो है हमारे शोलापुर साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह हाजियों की दावत की खिदमत की और हज की तरबियत के सिलसिले से भी कुछ बातें आपके सामने अर्ज़ की। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने जिसे हज की सआदत से नवाजा है वो यकीनन काबिल कबूल है। अल्लाह इस साल जितने लोग हज के लिए जा रहे हैं अल्लाह उनके हज को कबूल फरमाए, हमको भी अल्लाह अज़्ज़ा व जल हज की सआदतों से नवाजे और आपको भी अल्लाह हज की सआदतों से नवाजे। और जितने हजरात ये इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे भी गुजारिश है कि तमन्ना करें कि अल्लाह ज़रूर उम्मीदों पर अपनी अताओं को निछावर करता है। तो आपसे गुजारिश है कि आप भी उम्मीद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग सब लोग हाजी यूसुफ साहब के फंक्शन में आए हैं। अल्लाह इनके हज को कबूल फरमाए और इनके साथ इनके घर वाले भी जा रहे हैं, अल्लाह उनकी भी हज कबूल फरमाए। इनका हज अल्लाह ताला आसान फरमाए, सफ़र आसान फरमाए। हर दुआ में सबकी ख्याल रखो, हमारे भी ख्याल रखो, पूरी उम्मत की ख्याल रखो। हाजियों के जोड़ में पहुँचे थे, बहुत हमें आज खुशी महसूस हुई। यहाँ का माहौल देखकर हमें भी दीदार मदीना की याद सताने लगी और काबतुल्लाह को देखने का दिल में तड़प पैदा होने लगा है। हम हाजी यूसुफ साहब से दुआ दरख्वास्त करते हैं कि हाजी यूसुफ साहब का हज कबूल हो और आसान हो और यहाँ जितने लोग आए हैं ये इस चीज़ का महसूस कर रहे हैं कि हर ईमान वाले को कि जब तक एक दफ़ा कम से कम एक दफ़ा काबतुल्लाह का दीदार ना हो जावे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस पर खड़े होकर सलाम दुरूद ना पढ़े उस वक्त तक किसी ईमान वाले की मौत ना आवे। इसलिए कि वो ऐसे इलाके हैं जिसके देखने की तमन्ना हर ईमान वाला रखता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं शमशेर नाइकवाड़ी बात कर रहा हूँ। आज हमारे गवी मोहल्ले में आज जो हाजियों की जो दावत रखी गई है, हमारे बड़े भाई यूसुफ शोलापुर साहब हमारे मोहल्ले से इस साल हज के लिए रवाना हो रहे हैं। हम गवी मोहल्ले से हमारे हुबली के हम सब गवी मोहल्ले के लोग
हुबली के लोग सब यूसुफ शोलापुर साहब को दुआ करते हैं कि उनका हज का सफ़र अच्छा हो और उनका हज कामयाब हो, क्योंकि यूसुफ भाई बहुत अच्छे इंसान है। वो हमेशा नमाजी थे, नमाज़ पढ़ते थे। आज अल्लाह ताला उनको हज का उनका जो डेट आया है, तो हम सब उनको यूसुफ शोलापुर साहब को दुआ के दरख्वास्त करते हैं कि गवी मल्ले से या हुबली से हमारे लिए जाके वो मक्का मदीना में जाके हमारे लिए दुआ करे। ನಾ ಅಂಚಿಟಿಗರ ವಾಲೇಕರ್ ಭೀಮಣ್ಣ ವಾಲೇಕರ್ ಅಂತೇಳಿ ನಾವು ಅವ್ರ ಕೂಡ ಅಷ್ಟು ನಡ್ಕೊಂಡಿದ್ವಿ. ಈ ಹಜ್ ಹೊಂಟ ಅಂತಂದ್ರೆ ಹಜ್ ಯಾತ್ರೆ ಅಂದ್ರೆ ದೊಡ್ಡದು ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳ. ಚೆಂದಾಗಿ ಅವ್ರ ಮನೆಯವರು ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೊಂಟಾರೆ, ಚೆಂದ ಹೋಗಿ ದೇವಸ್ಥಾನಕ್ಕೆ ಮುಟ್ಟಿ ಅಗದಿ ನಮ್ಮ ಸಲುವಾಗಿ ಅವ್ರು ಬೇಡ್ಕೊಂಬರಲಿ, ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಅಂಥೇಳಿ ಬೇಡ್ಕೊಂಬರಲಿ ಹಜ್ಜಿಗೆ ಹೋಗಿ. ಭಾಳ ಚಲೋ ಅನ್ಸತ್ತೆ ರೀ. ಆದರೆ ಎಲ್ಲ ಅವರ ಮನ್ತ್ಯಾನದವರಿಗೆ ನಮಗೂ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಇಡೀ ದೇಶಕ್ಕೆ ಆ ದೇವರ ಒಂದು ಅವ್ರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕೊಡಲಿ ಅಂಥೇಳಿ ನಾವು ಅವರಿಗೆ ಇವತ್ತಿನ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಎರಡು ಮಾತು ಹಾರೈಸುತ್ತಾ ಅವರಿಗೆ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಅಂತೇಳಿ ಬಯಸ್ತೇನೆ ರೀ. हज में 7 फ़राइज़ हैं। नंबर 1 एहराम का होना फ़र्ज़ है। नंबर 2 वकूफ़ अरफा, यानी 9वीं ज़िलहज्जा के सूरज ढलने से 10वीं की सुबह सादिक से पहले तक अरफात में ठहरना ये फ़र्ज़ है। ये फ़र्ज़ है, ये छूटना नहीं चाहिए, वरना हज ही नहीं होगा आपका। इसका ख़ास ख्याल रखें। आप बोर्ड देखें, वहाँ पर लिखा रहता है हुदूद अरफात, हुदूद मुज़दलिफ़ा, हुदूद मिना, इस तरह बोर्ड रखे रहते हैं। तो आप उसके अंदर ही रहना चाहिए। रश है, दूर है बोल के आप अगर उसमें नहीं पहुँच पाए तो फिर आपका हज ही नहीं होगा। अरफात के हुदूद में रहना आपके लिए ज़रूरी है 9वीं ज़िलहज्जा को। इसका ध्यान में रखिए इंशाअल्लाह ताला। ये दूसरा फ़र्ज़ है। और तीसरा फ़र्ज़ है तवाफ़ ज़ियारत, यानी अरफात के मैदान के बाद जब तवाफ़ ज़ियारत के लिए हज पे आते हैं खाने काबा, ये तीसरा फ़र्ज़ है। फिर नीयत दिल के इरादे का नाम है, इसमें पक्की नीयत होनी चाहिए। ये चौथा फ़र्ज़ है। पाँचवां फ़र्ज़ है तरतीब, यानी पहले एहराम बांधना, फिर वकूफ़, फिर तवाफ़, यानी मैदान अरफात का वकूफ़, फिर उसके बाद तवाफ़। ये 5वां फ़र्ज़ है। और छठा फ़र्ज़ है कि अपने वक्त पर होना, यानी हर काम वक्त पर होना। अगर कोई 10वीं ज़िलहज्जा से पहले अगर जो है तवाफ़ ज़ियारत करना चाहे तो नहीं कर सकता, उसके लिए 10वीं ज़िलहज्जा ही होना चाहिए। 9वीं ज़िलहज्जा से पहले कोई अगर अरफात जाना चाहे तो नहीं होगा उसके लिए वक्त का होना ज़रूरी है। फिर इसके बाद मकान, यानी अरफात के मैदान में वकूफ़ करना और मस्जिद हरम शरीफ में काबे का तवाफ़ करना। ये मकान यानी ख़ास इन्हीं जगह पे हो सकता है। आप किसी भी मैदान में जाके 9वीं ज़िलहज्जा को भी या दूसरे मैदान में मैं वकूफ़ करूँगा तो नहीं होगा, उसके लिए अरफात का मैदान ही फ़र्ज़ है। ये 7 फ़राइज़ हो गए। अब वाजिबात समाअत फरमाएँ कि इनमें से कोई एक भी छूट जाए तो एक बकरे का दम वाजिब होता है। देखा गया बहुत सारे हुज्जाज कराम वाजिबात छोड़ देते हैं और बकरा दम देने की बात आती है, ये नहीं साहब तौबा कर ले छोड़ दो, मैं अल्लाह माफ़ कर दे, अल्लाह माफ़ करता, ऐसा बोलते हैं। नहीं, आपको वाजिब छूटे हैं तो दम देना ही पड़ेगा, तभी आपका हज मुकम्मल होगा। चंद पैसे बचाने के लिए आप दम नहीं देंगे तो फिर आपका हज अधूरा रह जाएगा। इसलिए सही मानों में हज के अरकान सीख कर जाना चाहिए। ये फ़र्ज़ है, हज वाजिब हो गया, आपके ऊपर फ़र्ज़ है तो इल्म हासिल करना आपके लिए भी ज़रूरी फ़र्ज़ है नहीं। तो इंशाअल्लाह तरतीब वार जो है 30 तारीख को मदनी कॉलोनी में इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल वहाँ पर इस फ़कीर जो है हज की मुकम्मल तरबियत आपको करेंगे। सुबह 10:30 बजे से वहाँ पर तरबियत रखी गई है। आप जाने वाले आज़मीन हज से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप मदनी कॉलोनी आनंद नगर में JP नगर में जो है वहाँ पर मस्जिद में इंशाअल्लाह ये एहतमाम किया गया मोहल्ले की जमात वालों की जानिब से। आप वहाँ पर 30 तारीख को सुबह 10:30 बजे ही आप आने की कोशिश करें इंशाअल्लाह ताला। तो वाजिबात, पहला वाजिब है मीकात से एहराम बांध कर गुजरना।
یعنی ہر آنے والے دنیا کے چاروں طرف سے کورنر سے آنے والوں کے لیے ایک میقات ہے، وہاں سے پہلے ہمیں احرام باندھ کر جانا ہوتا ہے۔ اسی لیے بنگلور گورنمنٹ حاجی جو جاتے ہیں، گورنمنٹ ٹورس والے، وہ بنگلور ہی میں احرام باندھ لیتے ہیں، اور نیت کر لینے والے وہیں نیت کرتے ہیں، یا کچھ پلین میں بھی نیت کر لیتے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ یہیں سے نیت کر کے چلے جائیں، تاکہ پلین میں نیند لگ گئی، بھول گئے تو پھر اس میں گڑبڑی نہ ہو، اس لیے نیت یہیں پر کرنا اچھا ہے۔ تو صفا مروہ کے درمیان صحیح کرنا واجب ہے، یہ بھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ کچھ لوگ راستہ بھٹک جاتے ہیں اور اس چکر میں صحیح چھوڑ دیتے ہیں، یہ نہیں صاحب میری جورو گنوا گئی تھی، اور میرا شوہر گنوا گیا تھا، میرا بیٹا گیا تھا، ہم کر نہیں کر چھوڑے ہمیں، اس طرح سے یہ کرتے ہیں۔ ایسا ہرگز نہ کریں، ان کام کو آپ کو کرنا ہے۔ کوئی بھی کہاں چلے جائے پرواہ نہیں، سب مل جائیں گے انشاءاللہ تعالی، کوئی کہیں نہیں جائے گا، آپ کو ضرور ملے گا، لیکن یہ ارکان پہلے آپ ختم کر لیجیے۔ صحیح کرنا یہ بھی واجب ہے، اور صحیح کے ابتدا صفا سے کرنا۔ آج کے دور میں جدید مساح میں طواف کی ابتدا مروہ سے کی جائے گی۔ عذر نہ ہو تو پیدل صحیح کرنا، اور صحیح کا طواف کے بعد ہونا، یعنی طواف کر کے آئے اور اس کے بعد صحیح کو جانا، یہ بھی واجب ہے۔ پہلے صحیح کر کو بعد میں طواف کریں گے تو پھر یہ نہیں ہوگا۔ دن میں وقوف عرفہ کیا تو غروب آفتاب تک وقوف کرنا، یعنی ہم دن میں صبح ہی جاتے ہیں، آج حجاج کرام کو کوئی رات میں لے کے جاتا ہے، کوئی صبح لے کے جاتا ہے، کوئی ظہر تک پہنچ جاتے ہیں، تو وقوف عرفہ کیے تو غروب آفتاب تک رات کا کچھ حصہ وہاں کھڑے رہنا، یہ بھی واجب ہے۔ اس کو وہاں مغرب کی نماز نہیں پڑھنا ہے، بلکہ مزدلفہ میں آ کر ایک ساتھ میں مغرب عشاء کی نماز پڑھنی ہوتی ہے حجاج کرام کو۔ وقوف میں رات کا کچھ حصہ بھی شامل کرنا، یہ بھی واجب ہے۔ عرفات سے واپسی سے امام کی ابتدا، واپسی میں امام کی ابتدا کرنا، مزدلفہ میں ٹھہرنا، یہ بھی واجب ہے۔ رات میں مزدلفہ میں ٹھہرنا، اکثر لوگ رش زیادہ ہوتی ہے تو بورڈ نہیں دیکھتے ہیں، جہاں جی ملتا ہے وہاں کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کا بھی خیال رکھیں کہ مزدلفہ کے حدود ہی میں جا کر کھڑے ہو جائیں۔ اور ان 5 ایام میں مینا، عرفات، مزدلفہ، پھر جو ہے طواف زیارت، قربانی، یہاں حجاج کو مضبوطی کے ساتھ کمر کس لینا چاہیے، یہاں سستی قائدی کرنا ہی نہیں، یہاں پر اپنے آپ کو ایک طاقتور بنا لیں۔ آپ اس سے پہلے جاتے ہیں تو زمزم کا پانی پی لیتے ہیں، تو انشاءاللہ زمزم کے پانی کی برکت سے اللہ آپ کی ساری بیماریاں دور فرما دے گا انشاءاللہ۔ تو آپ اپنے آپ کو اندر سے مضبوط بنا لیں کہ میں انشاءاللہ یہ ارکان بحسن خوبی ادا کروں گا، اس میں سستی نہیں کرنا، ریسٹ کرنا، آرام کرنا، یہ سب نہیں ہونا چاہیے، اس کا دھیان رکھیں انشاءاللہ تعالی۔ پھر اس کے بعد مغرب و عشاء کی نمازیں مزدلفہ میں آ کر عشاء کے وقت ایک ساتھ پڑھنا، یہ صرف مزدلفہ ہی میں حجاج کرام کے لیے ہے کہ احناف کے نزدیک، سمجھ رہے، حنفیوں کے نزدیک ایک ساتھ میں نماز مغرب اور عشاء یہ مزدلفہ ہی میں پڑھی جاتی ہے۔ 3 جمروں پر 10ویں، 11ویں اور 12ویں 3 دن کنکریاں مارنا، اور جمر عقبہ کی رمی کا پہلے دن حلق سے پہلے ہونا، حلق سے پہلے جمر عقبہ پہلے دن جو ہے بڑے جمرے کو جو ہے مارا جاتا ہے کنکر، اس کو حلق سے پہلے کرنا، ہر دن کی رمی کا اسی دن ہونا، حلق سر منڈوانا یا تقصیر بال کتروانا یہ بھی واجب ہے، حلق یا تقصیر ایام نہر میں ہونا، حرم شریف میں ہونا، حج قران اور تمتع والے کو قربانی کرنا، اس قربانی کا حرم شریف میں ایام نہر میں ہونا۔ یعنی قربانی کا بھی مسئلہ بہت سارے لوگ نادانی میں غلط فہمیاں کر بیٹھتے ہیں، یہاں تک کہ ہمارے ساتھ بھی ایسے ہوا تھا کہ ہم نے ایک گروپ وائز بنا کر جو ہے 30-40 قربانی ایک بندے کو دے دیا تھا، وہ انڈیا والا ہوں میں، ایسے ویسے آ کر بتایا شموگا کا رہنے والا ہوں، تو سب نے دے دیا۔ اتفاق ایسے ہوا کہ وہاں ہمارا فون جو ہے بیٹری ڈاؤن ہو گئی، اب یہ لوگ کنکریاں مار کر آ گئے اور ہم کنکری نہیں مارے تھے، اور ان لوگوں کو فون کرتا رہا قربانی کرنا ہے، تو میرا فون سوئچ آف ہو گیا تھا، ان لوگوں نے سب کی ایک ساتھ قربانی کرا دی۔ اب جب میں آ کر یہاں پر سوئچ آف آن کیا اور ان کو پوچھا بھائی قربانی کا کیا ہے، تو انہوں نے حاجی صاحب آپ کی قربانی ہو گئی۔ بولا کیوں کیے؟ کہا کہ نہیں ہے وہ سب ایک ساتھ کر دی ہم نے۔ یار میرے کو پوچھنا چاہیے۔ بولے نہیں حاجی صاحب ہم نے کر دی۔ تو میں بولا یار یہ جاہلوں کے ساتھ رہتے تو ایسا ہی مسئلہ ہوتا ہے، ہم نے بڑی غلطی کی۔ تو پھر ہم خود گئے وہاں پر جو ہے مینا میں آس پاس ہی میں
جو ہے کمیلے رہتے ہیں، سر سلیٹر ہاؤس جسے کہا جاتا ہے، مینا کے آس پاس میں رہتے ہیں، تھوڑا چند قدم چلیں گے تو مل جائے گا، وہاں خود جائیں، پیسے دے دیں تو وہ آپ کو بکرا لینے کے لیے کہیں آپ کی پسند سے لے جائیں اور آپ نام بتا دیں، وہ ذبح کر دیں، کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، آرام سے۔ اور یہ قربانی کے بعد ہی حلق کرنا ہے۔ بہت سارے لوگ پہلے کنکری مار دیتے ہیں اور قربانی ہوئی یا نہیں یا گورنمنٹ میں ڈال دیتے ہیں، ٹائم معلوم نہیں رہتا ہے اور حلق کر کے بیٹھ جاتے ہیں، یا کسی کو بولے رہتے ہیں کرنے کے لیے، وہ کیا ہے نہیں کیا وہ پوچھتے بھی نہیں ہیں۔ ایک حاجی صاحب ایسے ہی کیے، وہ ان کی قربانی نہیں ہوئی، یہاں کے حلق کر لی، سر منڈوا لی، تو بولا کیا حاجی صاحب ایسا کیوں کہ؟ بولا نہیں صاحب کیا کرنا معلوم نہیں، ایسا گدل خالی اتنا یہاں حجام دکان میں کر لے چھوڑا ہے۔ بولا حاجی صاحب ایسے نہیں کرتے، دم دینا پڑے گا، تو بولے نہیں حاجی صاحب پیسے کہاں سے لگانے، بچے دیکھ بھیجے سے مجھے پیسے بھائی کا، تو بولا نہیں حاجی صاحب تھوڑی تکلیف کیوں نہ ہو، قرض لو کچھ بھی کرو لیکن کرنا پڑے گا، تو پھر انہوں نے ہمارے کہنے پر دم دیا۔ تو یہ اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے، یہ واجبات میں سے ہے کہ پہلے کنکریاں ماریں، پھر قربانی کریں، پھر حلق کی جائے گی، ترتیب ہونا چاہیے۔ طواف اضافہ، یہ طواف عرفات سے واپسی پر کیا جاتا ہے اور اس کو طواف زیارت بھی کہتے ہیں۔ اس کا جو ہے طواف اضافہ کا اکثر حصہ ایام حج میں ہونا، طواف جو ہے حتیم کے باہر سے ہونا، جب بھی طواف کریں حتیم کے باہر سے کریں، کوئی خالی ہے بول کے حتیم میں نہ جائیں، جب تک آپ کے 7 چکر نہیں ہوں گے پورا طواف نہیں ہوگا، اس کے بعد ہی آپ حتیم میں جا سکتے ہیں، ورنہ طواف کے درمیان نہیں جا سکتے۔ اگر کوئی عذر نہ ہو تو پیر سے چل کر طواف کرنا، باوضو طواف کرنا، یہ بھی واجب ہے۔ ہاں حجاج کرام یاد رکھیں، اگر آپ کا وضو ٹوٹ گیا تو گھبرائیں نہیں، پاس ہی میں زمزم کے لیے نل رہتے ہیں، وہاں جائیں وضو بنا لیں، پھر جہاں سے چھوڑے وہاں سے شروع کریں، کوئی حرج نہیں۔ طہارت بھی آئی ہے تو آپ باب عبدالعزیز گیٹ کے باہر آئیں، وہاں استنجا خانہ ہے، یا آپ جو ہے صفا مروہ کے باہر آئیں، وہاں بھی استنجا خانہ ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں، جائیں استنجا کر کے آئیں، جہاں سے آپ طواف چھوڑیں وہاں سے شروع کر دیں، انشاءاللہ ہو جائے گا۔ طواف کرتے وقت سطر کا چھپا رہنا، احرام باندھتے ہیں تو دھیان سے باندھیں، یہاں کے جیسا لنگی نہیں بننا کہ رانا دکھتے ہیں یہاں چلتے وقت میں کچھ لوگ، ایسا نہیں باندھنا چاہیے کہ وہاں سطر کا چھپا رہنا واجب ہے۔ طواف کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنا، اگر نہ پڑھی تو دم واجب نہیں۔ طواف کے بعد 2 رکعت مقام ابراہیم کے پاس یا پیچھے جہاں تک بھی جگہ کھلی ہے وہاں پر 2 رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں پڑھی تو جس پر دم نہیں ہے، دوسرے واجبات جو میں نے بتایا وہ چھوڑے تو دم واجب ہوگا۔ پھر اس کے بعد رمی، قربانی، سر منڈوانے میں ترتیب ملحوظ رکھنا، پہلے کنکری ماریں، پھر قارین اور تمتع قربانی کریں، پھر سر منڈائے جائے۔ طواف رخصت، یہ میقات سے باہر رہنے والوں پر واجب ہے۔ عورت اگر حیض و نفاس کی وجہ سے یہ طواف نہ کر سکے تو اس پر واجب نہیں۔ وقوف عرفہ سے سر منڈوانے تک جماع ہم بستری نہ کریں، یعنی عرفات اور پھر کنکری مار کر جو ہے قربانی کرنے سر منڈانے تک جو ہے کوئی بھی اپنی بیوی سے قریب نہ جائے، ہم بستری نہ کریں ورنہ پھر واجب تر ہوگا۔ تو یہ نماز کے فرائض واجبات تھے، اس کو انشاءاللہ آپ ذہن میں رکھیں۔ کعبے کا منظر، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر